قرآن مجید سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو شخص اللہ کے ذکر سے غفلت برتتا ہے اس پہ شیطان مسلط ہو جاتا ہے. سورۃ الزخرف 36 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. اور جو شخص رحمان کے ذکر سے آنکھیں بند کر لیتا ہے ہم اس پر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں جو اس کا ساتھی بن جاتا ہے. تو یاد رکھیے شیطان اس پہ قابو پاتا ہے جو ذکر نہیں کرتا. یعنی ہر وقت ادھر ادھر کی باتیں یا صرف چپ کر کے سوچتے رہنا اور اللہ کو یاد نہ کرنا, نہ تسبیح کرنا, نہ استغفار کرنا, نہ درود شریف پڑھنا, تو مسلسل انسان کو اللہ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے شیطان سے بچنے کے لیے.